تیرا راج کہاں ہے وہ خون الودا تیرا تاج کہاں ہے ارے زندہ ہے حسین بن علی زندہ رہے گا ارے لعنت کے سوا تیرا نام آج کہاں ہے دو ہاتھ کر کے نعرہ ہے قبلہ میرے وقت احترام فقط ایک بہن خود کرنا چاہنا جڑی زندہ نے چکائے گا ہی براہ سجاد بھی پکی کے پر رہنے
Man.